औ का ज़ुलुमातिन फी बहरिन। हाय हाय हाय, सुबहान अल्लाह। अंधेरों को अरबी में बोलते हैं जुलुमात। फी बहरिन, समंदर में मौजूद अंधेरे। हाय हाय हाय, क्या कलाम है। ये कलामुल्लाह है। 1400 साल पहले अल्लाह ने कुरान में गहरे समंदरों में मौजूद अंधेरों का जिक्र किया। नाजरीन, ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा, बहुत ईमान अफरोज वीडियो है। इंशाअल्लाह रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कलामुल्लाह पे मैंने ये वीडियो बनाई है, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इस्लामिक इंसाइक्लोपीडिया 99 से हसन आवान मुखातिब हूँ। नाजरीन, आप स्क्रीन पे सूरत अन-नूर की आयत नंबर 40 देख रहे होंगे। सूरत अन-नूर कुरान में 24वें नंबर पर यह सूरत है और इसकी आयत नंबर 40 जो कि औ का ज़ुलुमातिन फी बहरिन से शुरू हो रही है। यानी कि ज़ुलुमात अरबी में कहते हैं अंधेरों को, फी बहरिन समंदर में मौजूद अंधेरे। 1400 साल पहले अल्लाह ताला ने ये जिक्र किया कि गहरे समुद्रों में मौजूद अंधेरे होते हैं। आप अंदाज़ा लगाएं 1400 साल पहले कौन गया होगा गहरे पानी के समुद्रों में, जबकि मैं आपको बताऊं कि 1000 मीटर के बाद पानी के अंदर टोटली अंधेरा होता है, हाथ को हाथ सुझाई ना दे। इसी आयत में आप आगे देखें, इसका तर्जमा पढ़ें। अल्लाह फरमाता है कि हाथ बाहर निकालें तो हाथ नजर ना आए। हम ये मिसाल भी देते हैं कि हाथ को हाथ सुझाई ना दे। 1400 साल पहले अल्लाह ने कुरान में ये जिक्र फरमा दिया। नाजरीन, आज का जो रिकॉर्ड है, वर्ल्ड रिकॉर्ड, ये एक इजिप्शियन आर्मी ऑफिसर अहमद गब्बर ने 2014 में बनाया। 42 साला अहमद गब्बर 2014 में सिर्फ 332 मीटर गहरे पानी तक डाइव लगा चुका है। और जो अंधेरा शुरू होता है वो 20 मीटर पे शुरू हो जाता है। हमारी सूरज की जो रोशनी है, जो किरण है, इसमें 7 कलर्स होते हैं। आप जब धनक और रैम्बो देखते हैं तो उसमें मौजूद 7 कलर्स होते हैं। जब ये सूरज की रोशनी समंदर के अंदर जाना शुरू होती है तो 20 मीटर पे रेड कलर बिल्कुल डिसपियर हो जाता है, ऑब्जर्व हो जाता है, पानी में जज़ब हो जाता है। अगर कोई डाइवर 20 मीटर के नीचे तैर रहा हो और उसे चोट लग जाए और उसका ब्लड निकले तो उसे अपना ब्लड रेड नजर नहीं आएगा, क्योंकि रेड कलर 20 मीटर के ऊपर खत्म हो जाता है। उसके बाद नीचे ऑरेंज कलर, कुछ मीटर नीचे जाने पे ऑरेंज कलर खत्म हो जाएगा। उसके नीचे जाने पे कुछ मीटर नीचे जाएंगे येलो कलर खत्म हो जाएगा। उसके नीचे जाएंगे तो ग्रीन कलर खत्म हो जाएगा। उसके नीचे जाएंगे तो ब्लू रंग खत्म हो जाएगा। और फिर इसी तरह इंडिगो और जो 7 कलर्स हैं वो 1000 मीटर पे पहुंचने पे टोटली अंधेरा हो जाता है। लेकिन ये तय बतय अंधेरे हैं। हाय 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 हाय, सुबहान अल्लाह। कुरान पे गौर किया करें, इस आयत के तर्जमे को आगे पढ़ें। तय बतय अंधेरों का जिक्र है और इसमें जिक्र है मौजुम मिन फौकी ही मौज, मौज के ऊपर मौज। और आपको बताऊं, समंदर के ऊपर ये जो मौज होती है, इसी तरह जहां पे डीप सी शुरू होता है, जहां पे सूरज की रोशनी खत्म होती है, उसको इंटरनल वेव्स कहते हैं। एक तो ये ऊपर वेव्स होती हैं, समंदर में मौजूद लहरें होती हैं। 1000 मीटर पे नीचे वही लहरें मौजूद हैं जिनको इंटरनल वेव्स कहते हैं। इस दौर में भी इंसान 332 मीटर नीचे नहीं जा सका और इंटरनल वेव 1000 मीटर पे होती हैं, जो कि ऊपर वाले समंदर को नीचे वाले समंदर से जुदा रखती हैं। नीचे एक अलग मखलूक है 1000 मीटर पे, अंधेरों में वो ठंडा पानी होता है। ऊपर सूरज की रोशनी आती है, पानी गर्म रहता है और रोशनी होती है। नीचे 1000 मीटर के नीचे कोई रोशनी नहीं है, मुकम्मल अंधेरा है। और वहां की जो मखलूक अल्लाह ने रखी है, कैमरे नीचे गए हैं, सब मरीन इस दौर में साइंसदानों ने नीचे भेजी और ये तमाम तहकीक हमारे सामने अब खुल के सामने आई है। हमारा कुरान पे ईमान आंखें बंद करके है, लेकिन जो तहकीकात हुई हैं मैं आपको वो बता रहा हूं कि 1000 मीटर पे
ٹوٹلی اندھیرا ہے، اور وہاں پہ اس قسم کی مخلوقات ہیں جو کہ اپنے جسم میں موجود کیمیکل ری ایکشن سے وہاں پہ روشنی پیدا کرتی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کلام اللہ ہے یہ۔ ناظرین، جگنو آپ نے دیکھا ہوگا، کھیتوں پہ اڑتے ہیں، وہ خود روشنی پیدا کرتا ہے، کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے اس کے جسم میں۔ اسی طرح 1000 میٹر کے نیچے جو اللہ نے مخلوق رکھی ہوئی ہے، بہت عجیب و غریب مخلوقات ہیں، کیمرے نے ان کی پکچرز لی ہے، وہ جگنوں کی طرح ان کی اپنی لائٹیں ہیں، اور وہ وہاں پہ خوراک اللہ تعالیٰ ان کو مہیا کر رہا ہے، اور ان کا ایک الگ ہی طرز زندگی، الگ ہی نظام ہے۔ ناظرین، جو یہ ذکر ہوا 1400 سال پہلے ذکر ہوا، اور سائنس اس دور میں یہ چیز دریافت کر رہی ہے۔ یہ کلام اللہ ہے، کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ بہت سارے سائنٹسٹ نے صرف قرآن کی یہی آیت نمبر 40 کا ترجمہ پڑھا، وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہ یہ کیسے پوسیبل ہے 1400 سال پہلے، جبکہ یہ چیز بھی جو ہے نا گہرے پانی کو، یہ تقریباً 110 سال پرانا ہے، اتنا بہت پرانی نہیں ہے۔ سب مرین بننے کے بعد یہ چیز پتہ چلی ہے کہ نیچے بالکل ٹوٹل اندھیرا ہے، اور ہماری زمین کا 75% یعنی کہ 3% پانی ہے اور 25% خشکی ہے۔ انسان تو پوری خشکی کو بھی نہیں جان سکا ابھی تک۔ سائنس خود کہتی ہے کہ ایسے ایسے صحرا اور ایسے ایسے برف پوش وادیاں اور علاقے ہیں جہاں پہ انسانی آبادی پاسبل نہیں ہے۔ ڈرون اور کیمراز کے ذریعے، سیٹلائٹ کے ذریعے پکچر لی گئی ہیں، اور سائنس خود کہتی ہے کہ جو 75% پانی موجود ہے ہماری زمین پہ، ہم ان سمندروں کا ٹوٹل صرف 5% ڈسکور کر چکے ہیں۔ 5%، 95% کے بارے میں جاننا ابھی باقی ہے۔ صرف 5% جو انسان تحقیق کر چکا ہے ان میں موجود مخلوقات کے بارے میں، اور یہ تمام جو سائنسی ایجادات ہو رہی ہیں، سب مرین کے ذریعے نیچے جایا جا رہا ہے، پکچرز لے رہے ہیں، لیکن قرآن نے یہ 1400 سال پہلے ہمیں بتا دیا۔ ناظرین، قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھا کریں، یہ کلام اللہ ہے، کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جبرائیل کے ذریعے وحی نازل ہوتی تھی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ امی، لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے۔ اس میں بہت بڑا راز اور حکمت پوشیدہ ہے، کیونکہ کفار مکہ یہ نہ کہیں کہ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس سے لکھ کر لے آتے ہیں، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو امی کہا جاتا ہے۔ جب مطلب وہ لکھنا پڑھنا ہی نہیں جانتے، اور جب جبرائیل علیہ السلام وحی لاتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلام جب کفار مکہ کے سامنے آیات کھول کے بیان کرتے تو وہ دنگ ہو جاتے، کیونکہ اس دور میں تو یہ چیز پاسبل نہیں تھی، سائنس اتنی نہیں تھی، لیکن جب وہ یہ کلام سنتے تھے تو وہ بھی یہ کہتے تھے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ اور آہستہ آہستہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے ہجرت کی مدینہ شریف میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوٹل 63 برس عمر ہے، 40 برس آپ کی نبوت کے پہلے کے ہیں، اور 13 برس نبوت کے مکہ شریف کے، 10 سال آپ کی نبوت کے مدینہ شریف کے ہیں، ریاست مدینہ قائم کی، اور آج اسلام دنیا کا دوسرا بڑا مذہب ہے، اور اس تیزی کے ساتھ دنیا میں اسلام پھیل رہا ہے، کیونکہ 9/11 کے بعد جو یہ اٹیک ہوا تھا اور مسلمانوں کا امیج بہت خراب پیش کیا گیا دنیا کے سامنے، اس کے پیچھے بہت پولیٹکس اور اس کے پیچھے بہت ایک سیاست ہے، لیکن جب لوگوں نے اسلام کے بارے میں پڑھنا شروع کیا، یہ تو ان کی چال تھی لیکن یہ الٹ ثابت ہوگی، کیونکہ انگریز لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ بات کو تحقیق کرتے ہیں، تو جب انہوں نے تحقیق کی اور جب قرآن کو پڑھنا شروع کیا، ہائے ہائے ہائے، سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ کلام اللہ ہے، یہ دلوں پہ اثر کرتا ہے۔ کفار بھی کہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ کلام پڑھتے وہ کانوں میں انگلیاں دے لیتے، کہتے تھے کہ نعوذ باللہ سحر، یہ جادو، کہتے تھے کہ یہ جو کلام سن لیتا وہ مسلمان ہو جاتا۔ حضرت عمر فاروق کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا، ان کی بہن قرآن پڑھ رہی تھی، حضرت عمر فاروق تلوار لے کے ان کو قتل کرنے کے لیے، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ کیا پڑھ رہی تھی، مجھے پڑھ کے سناؤ۔ تو جب انہوں نے تلاوت کی، حضرت عمر فاروق کے دل پہ اثر ہوا اور وہ مسلمان ہو گئے۔ یہ کلام اللہ اور قرآن کی طاقت ہے۔ میں اسی لیے آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ آپ ایک سپارہ پڑھتے ہیں، آپ بھلے ایک رکوع پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں۔
ایٹ لیسٹ آپ کو پتہ تو چلے کہ اللہ فرما کیا رہا ہے. میں نے اس چینل پہ بہت ساری ایسی ویڈیوز بنائی ہیں قرآن سے ریلیٹڈ، وہ دیکھیے گا. اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ کے طور پہ. جزاک اللہ. اللہ حافظ.